देखिए, एक तो आसिफ सलीम बाजवा साहब जो है, सी पैक जब उनकी तकर्री हुई तो उस वक्त अंदाजा यही लगाया जा रहा था कि वो कोर कमांडर सदर्न कमांड रहे हैं, बलूचिस्तान के अंदर डील किया है, बलूचिस्तान की सिक्योरिटी डायनामिक्स को अच्छी तरह जानते हैं, और सी पैक का एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो बलूचिस्तान और फिर ईरान और फिर अफगानिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है। गवादर पोर्ट भी वहीं पे है, तो बहुत कुछ हम इसमें प्रोग्रेस देखेंगे। लेकिन आपको पता है कि मुझे ऐसा मालूम होता है, मुझे एहसास ऐसा है कि कुछ हफ्तों से ये बात कुछ हलकों के अंदर थी कि आसिम सलीम बाजवा साहब जो हैं उनका इस्तीफा इज राइटिंग ऑन द वॉल, और पहले उनका इस वजह से भी नहीं लिया क्योंकि स्कैंडल की जद में आ गए थे आसिम सलीम बाजवा साहब, जो उनके रिश्तेदारों को लेके, अजीज़ो अकारिब को लेके, उनके घर वालों को लेके था कि जो पापा जॉन्स की जो पिज्जा के ऊपर फिर एक मदार बन गया, फिर सोशल मीडिया पर एक बहुत जो है वो एक बहुत ही एक तरह से इतनी तफसीलन उसका जिक्र हुआ। उसके बाद कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि प्रॉब्ली ये समझा जाने लगा कि कहीं इतनी बड़ी पोस्ट के लिए कोई बर्डन तो नहीं। मुझे ऐसा लगता है क्योंकि जब स्कैंडल की उसमें जद में आते हैं तो सही या गलत जो भी है, बहुत सफाइयां पेश की हैं आसिफ सलीम बाजवा साहब ने, लेकिन एक स्कैंडल जो है उनके प्रोफाइल के साथ जुड़ गया कि उनकी बेगम का नाम, उनके भाइयों का नाम, उनके बच्चों का नाम, वो सारे जुड़ गए और इतने मिलियंस और मल्टी मिलियन डॉलर की जो असासे की जो खबरें अनर्थ हुई, तो उसके बाद एक तरह से ये होने लगा कि नहीं भाई, और इस हमाम के अंदर जो है वो बहुत कुछ, मैं वो लफ्ज तो यूज नहीं करूंगा, लेकिन बहुत कुछ लपेट में है। और इसी वजह से आज सलीम बाजवा साहब जो है उन्होंने पहले मोमिन खुसूसी से फिर मुस्तफी हुए, वो इमरान खान साहब के, मुझे लगता है कि जो जिम्मेदार हल्के हैं या एस्टैब्लिशमेंट के हल्के हैं, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो मुझे ऐसा लगता है कि जब वो स्पेशल असिस्टेंट भी बन रहे थे तो उस वक्त भी कोई बहुत इत्मीनान की लहर नहीं थी, और लग ये रहा था कि वो कहीं पीटीआई के साथ बहुत ज्यादा क्लोज तो नहीं हो रहे कि वो इंफॉर्मेशन का एक एडिशनल पोर्टफोलियो लेने की क्या जरूरत थी बाजवा साहब को। और मैं जाती तौर पे भी समझता हूँ कि एक ही पोर्टफोलियो होना चाहिए था। जब सीपैक की आप अथॉरिटी के चेयरमैन है, ऑल एंड ऑल आपको बनाया है, तो फिर ये एडिशनल प्रोफाइल आप किस लिए ले रहे हैं? तो उसमें भी ये जद में आ गए। अगर देखिए कि अगर वो एडिशनल प्रोफाइल नहीं लेते, अगर वो स्पेशल असिस्टेंट का नहीं लेते रूमी साहब, तो फिर तो वो स्कैंडल जो है वो इस तरह नहीं, क्योंकि ना ये अपने एसेट्स डिक्लेयर करने पड़ते। तो पता चलता है कि आप गैर सियासी आदमी जो है जब सियासत के अंदर आता है तो उसे बहुत कुछ जायज तनकीद का भी सामना करना पड़ता है और बहुत सारी नाजायज तनकीद का भी सामना करना पड़ता है। तो सियासतदानों के गिरबान पकड़ना तो बहुत आसान है, और रोजाना सोशल मीडिया पे भी और टीवी पे भी एक रियलिटी शो की तरह एक पुतली तमाशा लगा होता है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सी पैक के एक जिम्मेदार ओहदे के पे एकदम मुस्तफी होना, और मुझे ऐसा लगता है, मुझे तो ये 3-4 हफ्ते से इसकी सुनगुन थी कि कुछ ऐसा है। और अब सी पैक की जो अटका हुआ है, मुझे ऐसा लगता है रज़ा रूमी साहब के जो अमेरिका की जो बात है ना वो फौजी अड्डों पे है, ना वो वेपन्स पे है, ना वो डिफेंस बजट पे है, ना वो न्यूक्लियर वेपन्स पे है। वो जो मसला है वो कहते हैं कि यू हैव टू डिसाइड आइदर यू आर विद अस और यू आर अगेंस्ट अस। 9/11 के बाद वाली सिचुएशन है, उतनी शदीद तो नहीं है, लेकिन वो ये कहते हैं कि जी आप चाइना का साथ कम छोड़ दें। तो इस वजह से सी पैक की अहमियत और ज्यादा हो जाती है, और सी पैक के साथ जुड़े हुए लोगों की इस्तीफे की खबर जो है या नए लोगों का आना, तो फिर वो एक और उसके साथ अहमियत जुड़ जाती है। मैं समझता हूँ कि अमेरिका का जो प्रेशर है वो है पाकिस्तान पे कि आप चाइना से थोड़ा साइड पे हो जाएं,
اور اس کے ساتھ پھر سی پیک جڑا ہوا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ پریشر سی پیک اور چائنا کا ساتھ ہے, اور وہی اسٹیبلشمنٹ از فیلنگ دا ہیٹ آف دیٹ پریشر. وہ پریشر کی انٹینسٹی وہ نہیں ہے جو 9/11 کے بعد تھی, آپ کو پتہ ہے رومی صاحب, اجاز صاحب, لیکن بہت کچھ ابھی باقی ہے. 11 ستمبر کے بعد افغانستان میں جو آلریڈی بحران کا شکار ہے, شدید طوفان بھی آ سکتا ہے, اور اس کی لپیٹ میں ہمیں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی صورت میں سامنا کرنا پڑے گا. جی اویس صاحب بہت شکریہ. میں وجاہت صاحب آپ سے بھی چاہوں گا, اویس صاحب نے بڑا جامع قسم کا تجزیہ دیا, سارے اس میں عوامل کار فرمائے ہیں. میں آپ سے جو اسپیسیفک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب یہ سٹوری آئی, احمد نورانی نے جو فیکٹ فوکس میں کی, ابھی اس کی ایک جھلک بھی دکھائی, بہت اس کے اوپر کنٹروورسی بھی ہوئی کہ یہ کہا گیا کہ یہ سٹوری غلط بھی ہو سکتی ہے, کوئی سپانسرڈ بھی ہو سکتی ہے. بہرحال اس کا امپیکٹ ہو گیا ہے. یعنی کہ اگر آپ کسی لے پرسن سے پوچھیں گے, جو بھی انٹرنیشنل مسائل اپنی جگہ الگ, لیکن جو الزامات اس کے آڑ میں لگائے گئے جنرل باجوہ صاحب پر, وہ یقیناً میرے خیال سے گورنمنٹ کے لیے بھی, اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ایک پوائنٹ کے بعد مشکل ہو گیا, کیونکہ اس کو اپوزیشن نے بھی بہت ایکسپلائٹ کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز ہر جلسے میں پاپا جونز کے پیزا کا ذکر کرتی رہیں, دیگر رہنما بھی کرتے رہے. میڈیا, سوشل میڈیا پر میرے خیال سے انپریسیڈنٹڈ طور پر یہ سٹوری جو ہے سیکورٹی, ویسے بھی ریٹائرڈ جب ہو جائیں افسران تو وہ زیادہ آسان ہوتا ہے ہمارے ہاں, لیکن وہ بھی ایک فیکٹر ہے. لیکن آپ یہ بتائیے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی ایک نیا موڑ لیا ہے ہماری سیاست اور ہماری میڈیا اور سیاست کا جو تعلق ہے, یا یہ صرف چین کو خوش کرنے کے لیے ایسا کیا گیا ہے؟ شکریہ رضا. اور اویس بھائی نے بہت تفصیل سے اس پہ روشنی ڈالی. میں جو پاپا جونز والا سکینڈل ہے اس پہ اپنے ذرائع کے حوالے سے تو یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ میری معلومات کے مطابق عاصم سلیم باجوہ صاحب جو ہے وہ ذاتی طور پہ کافی ڈسٹرب ہوئے تھے اس تنقید پہ, اور وہ نجی حلقوں میں کہتے تھے کہ جو میری خدمات ہیں ملک کے لیے انہیں نظر انداز کیا جا رہا ہے. یعنی شاید پہلی دفعہ تو خیر نہیں, لیکن یہ کہ ان کو ایک طویل عرصہ جو ہے وہ یونیفارم میں رہنے کے بعد یہ شاید اندازہ ہوا ہو کہ وہ جو میڈیا کے ٹرائل ہوتے ہیں اور جو میڈیا کی جو تنقید ہوتی ہے وہ جن کی طرف ڈائریکٹ کی جاتی ہے ان پہ کیا گزرتی ہے. تو یہ تو ایک پہلو ہے اس کا. میرے خیال میں اس کا کہیں زیادہ گہرا تعلق جو ہے وہ نظر آتا ہے سی پیک کے حوالے سے. عاصم صاحب ظاہر ہے کہ سدرن کمانڈ جو ہے وہ کر چکے تھے, اور سی پیک کے حوالے سے ایز فار ایز وی نو ایک اسپیشل جو حصہ ہے ہماری آرمڈ فورسز کا وہ ایلوکیٹ کیا گیا ہے سی پیک کی حفاظت کے لیے, سی پیک کو جو ہے وہ گارنٹی کرنے کے لیے. لیکن پچھلے دنوں میں جو داسو میں انجینئرس والا دہشت گردی ہوئی ہے, ایک تو وہ اثر انداز ہوئی ہے, اور دوسرا میرے خیال میں اس سے کہیں زیادہ وہ تو ایک ایونٹ ہوا ہے, ایک انسیڈنٹ ہوا ہے, ایک تخریب کاری ہوئی ہے. تخریب کاری یا جرم کے خلاف جو ہے وہ 100% گارنٹی تو کہیں نہیں دی جا سکتی, یہ دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتا. لیکن اپارٹ فرام دیٹ آئی وڈ سے کہ ایک تو اس میں سی پیک کے حوالے سے جو مس ہینڈلنگ پاکستان کی طرف سے ہوئی, اور خاص طور پہ عمران گورنمنٹ کے آنے کے بعد رزاق داؤد اور دوسرے جس طرح سے چیزیں جو ہے وہ چلی ہیں, یہ بات بالکل واضح ہے کہ سی پیک کے ساتھ سب کچھ ٹھیک نہیں ہے, اور چین جو ہے وہ اس صورتحال پہ خوش نہیں ہے. لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ پاکستان کی ریاست واضح نہیں ہے کہ اسے اس نئی جو ابھرتی ہوئی کنفرنٹیشن ہے چائنا میں اور یو ایس اے میں, اس میں کہاں کھڑے ہونا ہے. اسٹریٹجک پارٹنرشپ جو ہے وہ انڈیا اور یو ایس اے کی بالکل واضح ہے, اور جو ورلڈ ایٹ لارج ہے اپارٹ فرام وہ جو ایبریشن ہے یا جو کنٹینڈر ہے, چیلنجر ہے, اس کو ہٹ کے جو باقی دنیا ہے وہ تو ایک طرف کھڑی ہے. اب اس میں چین ہمارا ہمسایہ بھی ہے, چین کے ساتھ ہمارے تعلقات بھی ہیں, لیکن ایٹ دی سیم ٹائم چین کے ساتھ ہمارا وہ امبلیکل ہماری کارڈ نہیں ہے, ثقافتی, سیاسی, تاریخی, اکنامک
جو ہماری جو ہے وہ ویسٹ کے ساتھ 74 ایئرس سے رہی ہے، اور ہمارے جو صاحبان حکم اور صاحبان اختیار اور صاحبان زر و دولت ہیں، انہیں بھی اپنے اور اپنے بچوں کے لیے جو ہے وہ کینیڈا اور امریکہ ہی پسند آتا ہے، بلکہ ہمارے تو علماء دین کو بھی جو ہے وہ ریٹائرمنٹ اور اچھی زندگی کے لیے وہی نظر آتا ہے۔ تو چین تو وہ نہیں جاتے، سعودی عرب تو وہ نہیں جاتے، نہ وہ نارتھ کوریا جاتے،